گلشن عسکری کے بہترین پھول, اے گلشن عسکری کے بہترین پھول, اے کعبہ فروغ نظر قبلہ اصول, آ ہم سے کر خراج دل و جاں کبھی وصول, اور تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول. دنیا نہ مال و زر نہ وزارت کے واسطے ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام والا اشرف الانبیاء والمرسلین, الصلاۃ والسلام والا من کان نبی ماوتین, الصلاۃ والسلام ولا وصیہ واخیہ ووزیرہ ووارثہ علمہ علم الاولین والآخرین امیر المومنین, نعرہ حیدری, الصلاۃ والسلام وزینۃ المسجد والمنبر ساقیل حوض والکوثر والد شبیر والشبر وسیع خیر البشر قاتل المرب والالتر فاتح بدر و حنین و خندق و احد و صفین و جمل و خیبر امام المشارق والمغارب یا سبدین امیر المومنین علیہ السلام. صلوات ترس جی رہی ہیں نگاہیں یہ دیکھنے کے لیے, ترس رہی ہیں نگاہیں یہ دیکھنے کے لیے, گلائے کفر پہ تیری یہ ذوالفقار چل, گلائے کفر پہ تیری یہ ذوالفقار چلے, یہ انتظار کی گھڑیاں تمام کر دو نا, چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے. ربائی ربائی دا بیڑا گھر کل, چلو بہت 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 غلط ٹائم دے اٹھے رہی ہیں نگاہیں یہ دیکھنے کے لیے, گلائے کفر پہ تیری ذوالفقار چلے, یہ انتظار کی گھڑیاں تمام کر دو نا,
چلے بھی آؤں کے گلشن کا کاروبار چلے کہاں تلک تیرا یہ تیرا آخر کہاں تلک تیرا آخر یہ انتظار چلے کہاں تل خدر تھلے آگے ہر کہاں تل تیرا آخر یہ انتظار چلے چلے بیہا ہو کے گلشن کا کاروبار چلے کہاں تل یہ آرزو ہے کہ جس دم تمہاری آمد ہو یہ آرزو ہے کہ جس دم تمہاری آمد ہو خدا کے گھر سے شبیہ علم برآمد ہو نظر کے سامنے منظر یہ بار بار چلے کہ شب انتظار کا صدقہ تمہارے قبضے میں ہو ذوالفقار کا قبضہ ہمارے سامنے پھر وہ علی کا وار چلے